الو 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 اچھا پیچھے تک آواز آ رہی ہے میری نہیں آ رہی ہے اور تیز بولوں آج کے فیملی اور لوڑا پریوار کی اور سے بہت بہت سواگت ابھینندن آپ سبھی لوگوں کا جو سبھی لوگ یہاں پر مہیلا سنگیت میں آئے ہیں بہت جلد ہمارے بیچ دلہا اور دلہن آنے والے ہیں جی ہاں وشیش اور نیلم وشیش اور نیلم اگر مجھے سن رہے تو ایک بار اپنا ہاتھ کھڑا کریں کہاں پر ہیں وہ ہم سب لوگ انہیں دیکھنا چاہیں گے وشیش اور نیلم کہاں پر ہیں آپ دونوں ابھی کہیں کھو گئے ہیں ابھی دکھ نہیں رہے مجھے آپ میں سے کسی کو دکھ رہے ہیں کسی کے ساتھ ہیں وہ ہاتھ کھڑا کریے ہم سب لوگ دیکھنا چاہیں گے انہیں نہیں مجھے وہ پیچھے سے آتے ہوئے دکھ رہے ہیں پر یہ کیا ہو گیا چلیے ہم سب جو ویٹ کر رہے ہیں دولہا اور دلہن کے آنے کا اور یہ وہ آغاز ہے کول فائر چلا کر انہوں نے